أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما آتاكم الرسول فخذوه، وما نهاكم عنه فانتهوا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے افراد کو تمام بھلائیاں تعلیم فرمائیں، اور انہی کے ساتھ ان تمام کاموں کی نشاندہی فرمائی جو امت کے افراد کے لیے نقصان دہ یا ہلاکت اور بربادی اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر امت کو ہدایات فرمائیں. حدیث کی کتابوں میں ایسی ہدایات متعدد مقامات پر موجود ہیں کہ جن میں ان کاموں کو بیان کیا گیا ہے، ان باتوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند تھے، جن پر آپ نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، جن کاموں کو ناپسند فرمایا، اور ان کاموں کے تعلق سے وعیدیں بھی بیان فرمائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی کچھ ہدایات کو آج کے خطبے میں میں انشاءاللہ بیان کروں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ نے فرمایا، لَيْسَ مِنَّا مَن لَّمْ يَتَغَنَّ بِالْقُرْآنِ، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو قرآن کریم کو صحیح طور پر نہیں پڑھتا ہے. لَيْسَ مِنَّا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، اس کا معنی ہے وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے، وہ ہمارے راستے پر نہیں ہے، وہ ہمارے منہج پر نہیں ہے. اس سے مراد اسلام سے اخراج نہیں ہے کہ وہ شخص اسلام سے خارج ہو گیا ہے، ایسا نہیں فرمایا، بلکہ یہ فرمایا کہ وہ ہمارا پسندیدہ آدمی نہیں ہے، وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے، وہ ہمارے منہج پر نہیں ہے، ہمارے راستے پر نہیں ہے. تو یہ بھی کوئی کم بات نہیں ہے کہ کوئی انسان ایسا عمل کرے جس عمل کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا. اور یہ بات معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کو ناپسند فرمائیں تو وہ یقیناً اللہ کے نزدیک بھی ناپسند ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات کو پسند فرمائیں تو وہ یقیناً اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی پسندیدہ ہے. اس لیے یہ جو لفظ استعمال کیے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیس منا، یہ کوئی چھوٹی موٹی وعید نہیں ہے، بلکہ شدید وعید ہے کہ ایسا شخص ہم میں سے نہیں ہے، ہمارے طریقے پر نہیں ہے، جو قرآن کریم کو صحیح طور پر نہیں پڑھتا ہے. قرآن کریم اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، ہم سب جانتے ہیں،
جس کا پڑھنا سمجھنا اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنا ہم سب مسلمانوں کے لیے لازم اور ضروری ہے۔ قرآن کریم پڑھنا سیکھیں اور صحیح تلفظ کے ساتھ، صحیح مخارج کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھنے کی مشق کریں۔ اس کے لیے کوشش کریں، چاہے روزانہ 10 منٹ، 15 منٹ، آدھا گھنٹہ آپ کا خرچ ہو، اس کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کا کہ 24 گھنٹوں کا جائزہ لیا جائے تو پتہ چلے گا کہ کئی گھنٹے لایعنی کاموں میں لگے رہتے ہیں، ایسے کاموں میں جن کا کوئی حاصل نہیں ہے، جن کا کوئی وصول نہیں ہے، جن سے کچھ آنے والا نہیں ہے، ایسے وقت میں اور ایسے کاموں میں کئی گھنٹے لوگ گزار دیتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے وقت کو منظم کریں اور اپنے وقت کو صحیح کاموں میں صرف کریں، خرچ کریں۔ تو قرآن کریم کا سیکھنا، قرآن کریم کو صحیح طور پر پڑھنا اور اس کے لیے تعلیم حاصل کرنا، یہ ہم سب کے لیے ضروری ہے، اور آج اس جانب ہماری توجہ نہیں ہے۔ بہت سارے نوجوان ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو اس طرف توجہ نہیں دیتے اور قرآن کریم پڑھتے ہیں اور غلط سلط پڑھتے رہتے ہیں۔ اسی طرح بعض عمر رسیدہ لوگ بھی ہیں جو قرآن کریم پڑھتے تو ہیں لیکن غلط پڑھتے ہیں۔ تو قرآن کریم کا صحیح پڑھنا بہت ضروری ہے، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَمْ يَتَغَنَّ بِالْقُرْآنِ، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو قرآن کریم کو صحیح طور پر نہیں پڑھتا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے جس میں آپ نے فرمایا ہے، لَيْسَ مِنَّا مَنْ حَلَقَ وَمَنْ سَلَقَ وَمَنْ خَرَقَ، فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو سوگ کے وقت اپنے سر کے بال کٹوا لے اور اسی طرح چیخے چلائے یا کپڑے پھاڑے۔ مصیبت کے وقت میں، غم کے وقت میں سر کے بال منڈوانا، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا غیر مسلموں میں اس طرح کا رواج ہے کہ ان کے یہاں کوئی مرتا ہے تو اس کے لڑکے، اس کی اولاد سر منڈوا لیتی۔ اسلام میں اس کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا اور اس حدیث میں اس بات کو بیان کیا ہے کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو مصیبت کے وقت، غم کے وقت، پریشانی کے وقت سر کو منڈوا لے یا چیخے چلائے یا اپنے کپڑوں کو پھاڑے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جسے آپ نے بارہا سنا ہوگا، آپ نے فرمایا، لَيْسَ مِنَّا مَنْ ضَرَبَ الْخُدُودِ وَشَقَّ الْجُيُوبِ وَدَعَا بِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو مصیبت کے وقت، پریشانی کے وقت اپنے چہرے کو پیٹتا ہے، اپنے گریبان کو پھاڑتا ہے اور جاہلیت کی پکار کی طرح پکارتا ہے۔ یہ تینوں کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمائے ہیں اور ایسے شخص کے بارے میں فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا، لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَمْ يَرْحَمْ صَغِيرَنَا وَلَمْ يُعَقِّلْ كَبِيرَنَا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بہت اہم ہے۔ یوں تو تمام ہی فرامین اہم ہیں لیکن بعض فرامین ایسے ہیں کہ صرف ایک فرمان پر عمل کر لیں تو معاشرے میں بہت سی اصلاح ہو جائے گی، بہت سدھار ہو جائے گا۔ فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو اپنے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے اور بڑوں کا ادب نہ کرے۔ چھوٹوں پر شفقت اور بڑوں پر کا ادب، یہ دونوں چیزیں بہت اہم ہیں۔ بڑوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ تم اپنے چھوٹوں کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو، حسن سلوک کرو، اچھے انداز میں پیش آؤ، اور چھوٹوں کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ بڑوں کا احترام کرو۔ آج ان دونوں چیزوں کی کمی ہے ہمارے معاشرے میں، یہ دونوں کام ہمارے معاشرے میں نہیں ہو رہے ہیں، اسی لیے فساد ہے، اسی لیے جھگڑا ہے اور اسی لیے انتشار ہے اور اسی لیے آج ایک دوسرے سے آدمی شکایت کرتا ہے، ایک دوسرے سے شاکی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ایک فرمان ہے
جس پر ہم عمل کر لیں تو معاشرے میں سدھار ہو جائے گا. آج بڑوں کی کتنی تعظیم و تکریم رہ گئی, بڑوں کا کتنا ادب رہ گیا. آج تو محلے کے بڑے تو دور کی بات ہے, اپنے گھر کے بڑوں کا احترام چھوٹے نہیں کرتے, اپنے والدین کا احترام چھوٹے نہیں کرتے, بلکہ ان کے سامنے آوازیں بلند کرتے ہیں, ان پر ان کو ڈانٹتے ہیں, پھٹکارتے ہیں اور ان کے سامنے اونچی آواز سے بات کرتے ہیں. جبکہ اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ والدین کے سامنے اف بھی مت کرو, اف بھی مت کرو, اور نہایت کریمانہ انداز میں, احسن انداز میں ان سے گفتگو کرو. تو اسلام نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے, لیکن آج ہمارا معاشرہ اتنا بگڑ گیا ہے اور دوسروں کی عادتیں ہم نے اس انداز میں اختیار کر لی ہیں کہ آج ہمیں چھوٹے بڑے کے مقام کا اندازہ ہی نہیں. اسی طرح بڑوں کا حال ہے کہ چھوٹوں پر شفقت, نرمی, آسانی کے بجائے سختی کرتے ہیں اور اس انداز میں بدسلوکی کرتے ہیں کہ چھوٹا باغی ہو جاتا ہے, چھوٹا نافرمان ہو جاتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے چھوٹوں پر شفقت کریں, اپنے چھوٹوں کو نرمی کے ساتھ ان کو ادب سکھائیں, ان کو مہذب بنائیں, ان کو رہنے سہنے کا سلیقہ سکھائیں, لیکن ادب کے ساتھ ان کی عزت نفس کو سامنے رکھتے ہوئے. کبھی کبھی ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے ہم نے کہ بیٹا جوان ہو گیا ہے, دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, باپ وہاں پہنچے اور دوستوں کے سامنے ہی پھٹکارنا شروع کر دیا. باپ یہ سمجھتا ہے کہ میں باپ ہوں, میرا حق ہے, میں جو چاہوں کروں. ٹھیک ہے, باپ ہیں, آپ کا حق بھی ہے, لیکن بیٹے کی عزت کا بھی خیال رکھنا چاہیے. آپ اسے ڈانٹیں, پھٹکاریں گھر میں لا کر, اکیلے میں سمجھائیں اس کو, باہر لوگوں کے سامنے, اس کے دوستوں کے سامنے پھٹکارنا یہ اسے باغی بنانا ہے, اور اس کے دل میں باپ کی طرف سے نفرت بیٹھتی ہے ایسی صورت میں. تو اس طرح کی نصیحتوں سے بچنا چاہیے. یہ نصیحت کارگر نہیں ہوتی ہے, بلکہ اولاد کو, بیٹے کو گھر میں لائیے, گھر میں بٹھا کر پیار سے, محبت سے ان کاموں کے بارے میں جن سے آپ انہیں بچانا چاہتے ہیں ان کی برائی اس کے سامنے بیان کریں, اچھی باتوں کی تلقین کریں, اچھائی برائی کا نفع نقصان سمجھائیں. یہ ماں باپ کی ذمہ داری بھی ہے. تو اس انداز میں اگر ہم تربیت کریں گے تو یقیناً اس کا فائدہ ہوگا, لیکن دوستوں کے سامنے ہی اگر ہم نے پھٹکار شروع کر دی تو پھر اس کا نتیجہ خراب ہوتا ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا مسجد میں بچے آتے ہیں, بچے آتے ہیں, کچھ لوگ اس کو بھی برا سمجھتے ہیں اور بچوں کو پھٹکار دیتے ہیں, بچوں کو ڈانٹ دیتے ہیں. یہ نہیں کرنا چاہیے. اگر بچوں کو پھٹکاریں گے, ڈانٹیں گے مسجد میں, تو وہ بچہ مسجد سے پھر چلا جائے گا اور اس کے ذہن میں یہ آ سکتی ہے بات کہ اب یہاں نہیں آنا چاہیے مجھے, جہاں میرے ساتھ بدسلوکی ہوتی ہے جس مقام پر, اس جگہ مجھے نہیں آنا چاہیے. اور یہ بات اگر گھر کر گئی اس کے دل میں تو وہ پھر مسجد کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھے گا. اور ایسے کتنے لوگ ہیں کہ جو اس بات کے کو بیان کرتے ہیں کہ صاحب ہم تو جاتے تھے مسجد میں پڑھنے کے لیے, ہم تو جاتے تھے مسجد میں نماز کے لیے, لوگوں نے ہمیں مار کے بھگا دیا, بڑے لوگوں نے ہمیں ڈانٹ دیا, اس کے بعد تو ہم پھر گئے نہیں. تو کتنا بڑا نقصان ہے یہ. ظاہر ہے بچہ بچہ ہوتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں بچے آتے تھے اور خواتین جب آتی تھیں ان کے ساتھ بھی بچے ہوتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت دیکھیے بچوں پر, کہ ماؤں کے ساتھ بچے ہوتے تھے اور نماز کے دوران جب بچوں کے رونے کی آواز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں پڑتی تھی تو آپ قرآت کو مختصر کر دیا کرتے تھے, چاہتے تھے لمبی صورت پڑھیں, زیادہ آیتیں پڑھیں, لیکن جب بچوں کے رونے کی آواز کان میں پڑتی تھی تو قرآت مختصر کرتے تھے, قیام مختصر کرتے تھے اور نماز کو جلدی مکمل فرماتے تھے. اتنا خیال بچوں کے لیے رہتا تھا, کبھی یہ نہیں فرمایا خواتین سے کہ تم ان بچوں کو مسجد میں لے کر کیوں آتی ہو, انہیں گھر چھوڑ کر آیا کرو, مجھے نماز چھوٹی کرنی پڑ جاتی ہے. کبھی یہ نہیں فرمایا.
بلکہ آپ کے اپنے بچے نواسے نواسیاں کبھی کبھی کھیلتے کھیلتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر آ کر بیٹھ جاتے تھے، آپ کی پیٹھ پر آ کر بیٹھ جاتے تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچے کو ڈانٹتے نہیں تھے، پھٹکارتے نہیں تھے، سجدہ لمبا کر دیا کرتے تھے، دیر تک سجدے کی تسبیحات پڑھتے رہتے تھے تاکہ بچہ کمر پر بیٹھا ہے بیٹھا رہے، اسے کوئی پریشانی اور دقت نہ ہو۔ اس انداز میں بچوں کے ساتھ شفقت فرماتے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیلتے ہوئے مسجد میں آ گئے، جمعہ کا دن ہے، خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، ممبر سے اترے اور گود میں لے لیا اور گود میں لے کر پھر خطبہ شروع کر دیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت کا یہ حال تھا بچوں کے سلسلے میں کہ آپ بہت پیار فرماتے تھے۔ چھوٹے بچے کھیل رہے ہیں، آپ راستے سے گزر رہے ہیں تو ان کو سلام کرتے ہوئے گزرتے تھے۔ آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہم میں کتنے لوگ ہیں جو بچوں کو سلام کرتے ہیں؟ ہم میں کتنے لوگ ہیں جو اپنی اولاد کو سلام کرتے ہیں؟ ہم میں کتنے لوگ ہیں جو اپنے چھوٹوں کو سلام کرتے ہیں؟ آج یہ کیفیت نہیں ہے۔ ہم بڑے ہیں تو یہ خواہش رکھتے ہیں کہ چھوٹا ہمیں سلام کرے، حالانکہ سلام کرنا ہم پر لازم ہوتا ہے۔ مان لیجئے چھوٹا گھر میں ہے، بچے بیٹھے ہیں، خواتین ہیں، ہم گھر میں داخل ہو رہے ہیں، تو ہم پر لازم ہے کہ گھر میں داخل ہو تو سلام کر کے داخل ہو، گھر میں داخل ہو تو سلام کر کے داخل ہوں۔ لیکن ہماری خواہش ہوتی ہے کہ نہیں، ہم گھر میں داخل ہوں تو گھر میں موجود بچے اور خواتین ہمیں سلام کریں۔ یہ الٹا کام ہے۔ سیدھا کام یہ ہے کہ جو داخل ہو رہا ہے گھر میں وہ سلام کرے، وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے۔ تو یہ آداب ہیں جو ہمیں اسلام نے سکھائے ہیں، ان آداب کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو نبی علیہ السلام کو فرمان ہے، لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو اپنے چھوٹوں پر شفقت و رحمت نہ کرے اور اپنے بڑوں کا احترام نہ کرے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا، لیس منا من تشبہ بغیرنا، لیس منا من تشبہ بغیرنا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو غیروں کی مشابہت اختیار کرتا ہے، غیروں کی نقل کرتا ہے، غیروں کے طریقے پر چلتا ہے۔ آج ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لے لیں، اپنے نوجوان بچے اور بچیوں کو دیکھ لیں، وہ کس کے راستے پر چل رہے ہیں، ان کا آئیڈیل کون ہے، ان کا طور طریقہ کیا ہے، کس کے طریقے پر زندگی گزر رہی ہے، لباس، چال ڈھال، بول چال، اٹھنا بیٹھنا، بالوں کا اسٹائل کس کے طریقے پر ہو رہا ہے۔ آج ایک طوفان آیا ہوا ہے بالوں کے اسٹائل کا، کس کس آدمی کی نقل ہو رہی ہے۔ مسلمان کے لیے تو آئیڈیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے، دوسرا ہے ہی نہیں۔ اللہ کی طرف سے جو آئیڈیل ہیں، نمونہ ہیں، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ لیکن آج ہمارے بچوں نے، ہم نے، بچیوں نے، معاشرے کے اکثر افراد نے کن کن کو اپنا آئیڈیل بنایا ہوا ہے اور کس کس کے طریقے پر چلتے ہیں۔ کبھی کوئی ہنگامہ ہو گیا، کسی مسلم ملک کے خلاف اسرائیل نے، امریکہ نے کوئی قدم اٹھایا تو جذبات میں آ کر اعلان ہوتا ہے کہ صاحب فلاں فلاں چیزیں استعمال کرنا چھوڑ دو، فلاں مشروبات چھوڑ دو، فلاں چیزوں کا استعمال چھوڑ دو۔ ارے میرے بھائی، دو چار پانچ دس چیزوں کا استعمال آپ چھوڑ دیں گے تو ان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی فرق ان پر نہیں پڑتا ہے۔ ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے اپنی زندگی میں کتنے پرسنٹ ان کے طریقے اختیار کیے ہوئے، کتنا فیصد ہماری زندگی ان کے طریقوں پر گزر رہی ہے، اس کا تو ہم جائزہ لیں، اس کا ہم جائزہ نہیں لیتے۔ تو میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان اپنے سامنے رکھیں، لیس منا من تشبہ بغیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو غیروں کے طریقے پر چلتا ہے، غیروں کی مشابہت اختیار کرتا ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، آپ نے فرمایا، من حمل علینا السلاح فلیس منا،
جو ہمارے اوپر ہتھیار اٹھاتا ہے، جو ہم پر حملہ کرتا ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے. یعنی مسلمان مسلمان پر ہتھیار اٹھائے، مسلمان مسلمان پر حملہ کرے، اس کے بارے میں فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے، وہ ہمارا پسندیدہ شخص نہیں ہے، وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے، وہ ہمارے راستے پر نہیں ہے. آج مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ کتنے مسلمان ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے دشمن ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو تباہ و برباد کرنے کے منصوبے بناتے ہیں. یہ آج ہمارے معاشرے کا حال ہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا ہے؟ ہتھیار کا استعمال تو دور کی بات ہے، ہتھیار چلانا تو دور کی بات ہے، ہتھیار اٹھانے پر فرمایا کہ جو ہم پر ہتھیار اٹھائے وہ ہم میں سے نہیں ہے. یعنی صرف ہتھیار اٹھانا، اس کے بارے میں فرما دیا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے. لیکن آج تو ہتھیار لوگ چلا رہے ہیں، ایک دوسرے کا قتل ہو رہا ہے اور ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. اخبارات میں خبریں آتی ہیں، کہیں کہیں دس دس روپے پر قتل ہو جاتا ہے، سو دو سو روپے پر قتل ہو جاتا ہے. مسلمان مسلمان کا اس انداز میں دشمن بنا ہوا ہے. تو میرے بھائیوں، ہم بڑے بڑے ملکوں کی بات تو کرتے ہیں کہ فلاں مسلم ملک فلاں مسلم ملک کے خلاف، ارے بھائی ان ملکوں کے حالات کیا ہیں کیا نہیں ہیں ان کے حوالے کرے، اپنے آپ کو دیکھیں ہم کیا ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے محلے اور علاقے میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے اپنے خاندان میں کیا ہے، ہم کس طرح زندگی بسر کر رہے ہیں، ہم کتنے اسلام کے پابند ہیں، ہم میں سے کتنے ایک دوسرے کے ساتھ محبت و انسیت رکھتے ہیں اور کتنے ایک دوسرے کے ساتھ عداوت کی زندگی گزار رہے ہیں، اس کا تو ہم جائزہ لیں. ہم اپنا محاسبہ اور جائزہ لینے کے بجائے ہم لگے رہتے ہیں دوسروں پر، فلاں جگہ یہ ہو رہا ہے، فلاں مقام پر یہ ہو رہا ہے. تو ہم میرے بھائیوں اپنا جائزہ لیں، اپنے حالات کو دیکھیں. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بہت اہم حدیث ہے، آپ نے فرمایا لیس منا من دعا الی عصبیہ ولیس منا من قاتل علی عصبیہ ولیس منا من مات علی عصبیہ. ابو داؤد کی حدیث ہے. یہ فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو عصبیت کی طرف بلائے، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو عصبیت کی وجہ سے قتل کرے، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو عصبیت کے عقیدے اور طریقے پر مر جاتا ہے. تین باتیں بیان فرمائیں. پہلی بات، وہ شخص ہم میں سے نہیں جو عصبیت کی طرف دعوت دے. عصبیت کیا ہے؟ عصبیت کیا ہے؟ ایک تو زمانے جاہلیت میں آپ دیکھیں، زمانے جاہلیت میں عصبیت ہوتی تھی، ایک خاندان کو دوسرے خاندان سے دشمنی ہے، قتل و غارت گری ہو رہی ہے اور نسلاً بعد نسلاً ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، پشتیں گزر گئی مارتے اور لڑتے اور جھگڑتے ہوئے. آج اسی انداز کی عصبیت ہمارے معاشرے کے اندر بھی موجود ہے، علاقے کی عصبیت، زبان کی عصبیت، خاندان کی عصبیت، برادری کی عصبیت، رنگ و نسل کی عصبیت، یہ ساری عصبیتیں آج مسلم معاشرے کے اندر موجود ہیں اور باقاعدہ اس کو سپورٹ کیا جاتا ہے، اس کی حمایت کی جاتی ہے. تو ایسا شخص جو عصبیت جاہلیہ کی طرف دعوت دے، بلائے، اس کو سپورٹ کرے، اس پر لوگوں کو جمع کرے، فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے، وہ ہمارے منہج پر نہیں ہے. تو ساری عصبیتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیروں تلے رون دی تھی، ساری عصبیتوں کو ختم کر دیا تھا اور یہ تعلیم دی کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان مسلمان کے لیے ایسا ہے جیسے ایک جان ہوتا ہے.
یہ تعلیم دی گئی تھی. مسلمان کو اسلامی اور ایمانی اخوت میں پرو دیا گیا تھا، لیکن آہستہ آہستہ زمانہ گزرتا گیا اور ہم نے غیروں کے طریقے اختیار کرے، اور آج اسی طرح عصبیت کا شکار ہم ہیں. غیر قوم میں کیا ہے؟ غیر مسلموں میں یہی تو عصبیت ہے، ذات پات کی عصبیت ہے، چھوٹی ذات بڑی ذات. اور اس حد تک عصبیت میں وہ لوگ آگے نکل گئے کہ چھوٹی ذات کے لوگوں کو عبادت گاہوں میں آنے کی بھی اجازت نہیں ہے، مندر میں داخلے کی بھی اجازت نہیں ہے، پوجا پاٹھ کی اجازت نہیں ہے. ہمارے یہاں الحمدللہ ایسی عصبیت تو نہیں ہے. مسجد میں آ کر ہر مسلمان، کسی بھی قبیلے سے اس کا تعلق ہو، ایک ساتھ کندھے سے کندھا، قدم سے قدم ملا کر نماز پڑھتا ہے. لیکن مسجد سے نکلنے کے بعد وہ ساری عصبیتیں زندہ ہو جاتی ہیں، سارے فرق زندہ ہو جاتے ہیں، چھوٹے بڑے کا فرق، کمین اور شریف کا فرق زندہ ہو جاتا ہے. فلاں رذیل ہے، فلاں کمین ہے، اور فلاں اشراف میں سے. یہ عصبیت مسجد کے باہر زندہ ہو جاتی ہے. جو کیفیت ہماری مسجد میں ہے کہ ہم سب ایک ساتھ ہوتے ہیں، کندھے سے کندھا، قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہوتے ہیں، کوئی تفریق نہیں ہوتی، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، سب ایک ہیں. مسجد کے باہر بھی ایک ہونے چاہیے، مسجد کے باہر بھی یہ ایمانی اخوت باقی رہنی چاہیے جو مسجد میں رہتی ہے. لیکن آج ایسا نہیں ہے، بہت برا حال ہے. اور اسی عصبیت کی بنیاد پر قتل و غارت گری بھی ہوتی ہے، خون بھی بہایا جاتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس منا من دعا الی عصبیہ ومن قاتل علی عصبیہ ومن مات علی عصبیہ. جو اسی فکر اور اسی منہج اور اسی سوچ کو لیے ہوئے مر جاتا ہے، فرمایا وہ ہم میں سے نہیں. جس کے ذہن و دماغ میں یہ فطور ہے اور یہ شیطانی وسوسہ ہے، اسی کو لیے اگر مرتا ہے آدمی، وہ ہم میں سے نہیں. تو اس لیے آج علاقائیت، زبان کا فرق، رنگ و نسل کا فرق، یہ فرق نہیں ہونا چاہیے. اسلام نے بہت سختی سے اس کو رد کیا، کنڈم کیا. مشرق کا رہنے والا ہو کہ مغرب کا، جنوب کا رہنے والا ہو کہ شمال کا، کسی بھی رنگ و نسل اس کا تعلق ہے، اگر وہ کلمہ پڑھتا ہے، ایمان و اسلام میں داخل ہے، وہ ہمارا بھائی ہے. اس کی تکلیف ہماری تکلیف ہے، ہماری تکلیف اس کی تکلیف ہے. اسلام کی تعلیم تو یہ ہے، ایک جسم قرار دیا ہے. مسلمان ایک جسم کی طرح ہے، جسم کے ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے، کانٹا چبھتا ہے، پورا جسم اس کی ٹیس محسوس کرتا ہے. یہ کیفیت اگر نہیں ہے تو ہم سب کو اپنے ایمان کا، اسلام کا جائزہ لینا چاہیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو ناپسند فرمایا، اور فرمایا کہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے، جو برادری واد، ذات پات، علاقائیت، زبان، اس طرح کی تمام عصبیتوں کا شکار ہوتے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فرمایا لیس منا من عمل بسنتی غیرنا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو غیروں کی سنت پر عمل کرتا ہے. سنت صرف ایک ذات کی ہے، سنت صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کی پیروی ہم پر لازم اور ضروری ہے. لیکن آج بہت سارے لوگوں کو ہم نے اپنے لیے قدوہ اور نمونہ بنا لیا ہے، اور ان کے طریقے اور ان کے راستے پر چلتے ہیں. ہمارا تعلق تو فلاں سلسلے سے ہے، ہم تو فلاں سے بیعت ہیں، ہمارے خاندان کا شجرا تو فلاں پیروں سے ملتا ہے. ارے بھائیو، کلمہ پڑھ لیا ہے، اللہ پر ایمان لے آئے ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لے آئے ہو،
تو اب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ نہ کوئی قائد ہے، نہ کوئی مرشد ہے، اور نہ کوئی آئیڈیل اور نمونہ ہے. سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا رشتہ جوڑنا چاہیے، سب کو اللہ کے نبی سے اپنے رشتے کو مضبوط کرنا چاہیے. باقی کسی سے اس طرح کا رشتہ کہ وہ ہمارا قدوہ ہے، ہمارا نمونہ ہے، ہمارا آئیڈیل ہے، نہیں ہونا چاہیے. بڑا ہے، بڑے کا احترام لازم ہے، بڑے کا ادب و تکریم لازم ہے، لیکن قدوہ، نمونہ، اسوہ، قیادت یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور قیامت تک کے لیے. اس لیے کوئی ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ نہیں ہے. حتیٰ کہ صحابہ کرام کی جماعت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے آئیڈیل اور نمونہ نہیں ہے، کوئی نہیں ہے. چونکہ عصمت اور معصومیت کسی کو حاصل نہیں ہے، عصمت اور معصومیت صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے. اور اس لیے کہ آپ پر اللہ کی وحی نازل ہوتی تھی، آپ پر اللہ کا پیغام آتا تھا، اللہ کی طرف سے جو ہدایات آتی تھی انہی ہدایات کو آپ آگے بڑھاتے تھے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، یہ ہمارے نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، جو کچھ کہتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں وہ ہماری طرف سے ہوتا ہے، ہماری ہدایت کے مطابق ہوتا ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ کسی کا بھی طریقہ اختیار کریں گے نجات نہیں مل سکتی، اللہ کی رضا حاصل نہیں ہو سکتی ہے. اس لیے ہمارے لیے ایک ہی راستہ ہے، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. اسی طرح ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم یأخذ شاربہ فلیس منا، جو شخص اپنی مونچھے پست نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. آج فیشن چل رہا ہے بڑی بڑی مونچھوں کا، اور داڑھی تو پتہ نہیں کس کس طرح کی چل رہی ہے. نوجوانوں کے چہرے دیکھ لے کس کس ڈیزائن کی داڑھیاں رکھے ہوئے ہیں لوگ، اور اس پر کیسی کیسی طرح کی مونچھیں لگائے ہوئے ہیں. مونچھیں بڑی ہو رہی ہیں، خوب اچھی طرح بڑی ہو رہی ہیں. یہ بڑی مونچھیں اسلام میں پسندیدہ نہیں ہیں. فرمائے لئی سمنا ملم یا خود شاری بہو، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو اپنی مونچھوں کو نہیں تراشتا، اپنی مونچھوں کو چھوٹا نہیں کرتا. یہ بڑی بڑی مونچھیں رکھنا اور یہ سمجھنا کہ ہم پتہ نہیں کتنے بڑے ایٹم بم ہو گئے مونچھ رکھ کر. مونچھیں رکھ کر آدمی دوسروں پہ روب جماتا کہ پتہ نہیں ہم کیا بن گئے. تو میرے بھائی، یہ اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے. اگر ہم مسلمان ہیں واقعی، اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے ہیں، تو داڑھی اللہ کے نبی علیہ السلام کے طریقے پر رکھیں، مونچھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر رکھیں، اور یہی چہرہ اللہ کے یہاں پسندیدہ چہرہ، یہی چہرہ جو نبی کے چہرے کی مشابہت. یہ ایکٹروں کی انداز میں داڑھیاں رکھنا اور طرح طرح کے اپنے چہرے کو مختلف شہروں اور ملکوں کا نقشہ بنا لینا کہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں کس شہر کس گاؤں کا نقشہ اس کے چہرے پر بنا ہوا ہے، اللہ حفاظت فرمائے نوجوان. اور بڑوں کو توفیق دے کہ اپنے بچوں کو نصیحت کرے، اپنے بچوں کو سمجھائے کہ کہاں جا رہے ہیں، یہ تباہی اور بربادی کا راستہ ہے، اسے چھوڑ دو، آ جاؤ اسلام کے دامن میں، آ جاؤ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر. اسی میں کامیابی ہے، اسی میں بھلائی ہے، اسی میں نجات ہے. ہم کھلم کھلا اللہ کے نبی علیہ السلام کے دین سے بغاوت کرتے ہیں، اور پھر یہ امید کرتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے. رات دن شکایتیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، مسلمانوں کا حال ایسا ہے. مسلمانوں کا حال تو ایسا ہونا ہی ہے، ہم اللہ کے باقی ہیں، نبی علیہ السلام کے دین کے باقی ہیں، اللہ کے نبی کی سنت کے باقی ہیں. کتنی کھلم کھلا مخالفت ہم رات دن کر رہے ہیں، کھل کر مخالفت ہو رہی ہے، اور اس پر ہمیں شرم بھی نہیں آ رہی، شرماتے بھی نہیں ہیں، احساس ندامت بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان